बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं अदील सरफराज, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं और आप इनको देखते भी हैं कि बहुत सी अंदर की खबरें ये भी लाते हैं और आज हम इन पकड़ के लाए हैं कि ये हमें भी कोई अंदर की खबर बताएं। काजी साहब के पास तो 18 दिन रह गए। काजी साहब को पैगाम पीटीआई से ज़्यादा तो मौलाना फजल रहमान इस वक्त दे रहे हैं। काजी साहब के लिए कुछ सरप्राइज़ ला रहे हैं मौलाना फजल रहमान। और यहाँ पर आप बार बार हमें बताते हैं कि अंदर जो डिवाइड है वो बड़ी ख़तरनाक है। तैयारी कर लें जस्टिस मंसूर अली शाह को, ऐसी खबरें हैं। सर देखें, आपने इंट्रो बड़ा धुआंधार दिया है। आज जो खबरें हैं वो भी बड़ी धुआंधार किस्म की आ रही है। एक तो हम देख रहे हैं कि अचानक से करामत भाई, आप भी देख रहे हैं, आपने फील्ड में जाकर कवर भी किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन प्रोटेस्ट को जो चल रहे थे, लीडरलेस प्रोटेस्ट बगैर रहनुमाओं के। ये पहली दफ़ा हमने देखा है पाकिस्तान में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो सियासी जमात है जिसके बारे में ये कहा जाता था कि ये भाई बस ड्राइंग रूम में बैठ कर ही एहतजाज करने वाले लोग हैं। इनके हवाले से मीम्स बना करते थे कि ये लोग कहते हैं कि हमें मारेंगे तो हम इनकलाब कैसे लेकर पिघल जाएंगे धूप में। अब देखें, ये वो पाकिस्तान ने दो तहरीक पिघला इंसाफ दी है। है। कल असतूर मेरे साथ बैठे हुए थे, वो ये कहते हैं कि यार मैं हैरान हो गया हूँ कि आंसू गैस का शेल गिरता था तो मैं छलांग मार के दूसरी तरफ जाता था, ये लोग उसके साथ सेल्फी ले रहे होते थे। तो ये तो इनकी हालत है। इन लोगों ने ना को चन्ने चबवाए हैं इस दफा हुकूमत को, ये बात आप माने तो। वो जो प्रोटेस्ट है ना, मैं ये समझता हूँ वो एक लास्ट नेल इन द कफिन था। राइट। ठीक है, इन आईनी तरमीम के उसने काफ़ी हद तक हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को, मुक़्तदर हलकों को पीछे हटने पर, पीछे धकेलने पर मजबूर कर दिया है। और जो सूरत हाल है, जो मंजरनामा जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, अचानक से तब्दील इस वजह से हो गया है कि आपने अब देखा होगा, अब आप आए हैं, आपने जो रूट भी लिया होगा, आपने देखा होगा रेड जोन में आना आपको मुश्किल काम नहीं है। कंटेनर हट गए हैं, रुकावटें हट गई हैं, तमाम जो रास्ते हैं डी चौक से वहाँ या सफेद झंडा लग गया। अमन के झंडे लहरा दिए गए हैं। तो अब जो शुनीद है वो ये है, पहले तो ज़रा ये बता रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब की बात मान ली गई। सही। ठीक है। और जहाँ तक ताल्लुक है आइनी अदालत का, उस पर तो खैर उनका झगड़ा पहले भी नहीं था, मगर उस आइनी तरमीम में जो मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर बहुत से हल्के, बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विद इन जुडिशरी, आपको मालूम है, या इवन मौलाना फजल रहमान साहब, वो काफ़ी हद तक मोतरज़ थे, उस पर इत्तेफाक हो गया है। और बताया यही जा रहा है कि SCO समिट के बाद अब ये मामला जो है वो टेकअप होगा और आइनी अदालत की जो हवाले से आइनी तरमीम है वो शायद समिट के बाद हो जाए, गालिबन 16-17 के बाद। मगर जहाँ तक ताल्लुक है दीगर जो सुप्रीम कोर्ट के या आइनी अदालत के जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीक़ाकार है, इन मामलात पर तमाम तर जो कानून साजी है वो 25 के बाद होगी जी। तो इसमें खबर ये है कि अब हुकूमत जो है, एक तो मौलाना फजल रहमान साहब का बड़ा ही अनप्रेसिडेंटेड, अनएक्सपेक्टेड किस्म का स्टांस, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो एहतजाज जो कोई भी तवक्को नहीं कर रहा था। आप माइनस कर दें अली अमीन गंडापुर साहब के उन एडवेंचर्स को जो वो करते रहे हैं, लेकिन जो कारकुनान है ना, उन्होंने अपना एक जो मकसद था वो हासिल किया है, मैं ये समझता हूँ। अब शुनीद यही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के चीफ जस्टिस बनने में शायद कोई इतनी बड़ी रुकावट अब नहीं है। रुकावटें हट गई हैं। बिल्कुल। और वो जो नोटिफिकेशन जो होना चाहिए था आज से तकरीबन 2-2.5 माह पहले, वो शायद अब इस आइनी तरमीम से पहले हो जाएगा। सही। और अगर नोटिफिकेशन हो गया तो दैट मीन्स कि जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे 26 तारीख को। उसके बाद क्या होता है वो फिर अलग सूरत हाल है। क्योंकि पीटीआई ने तो बहुत ज्यादा उम्मीदें उनसे बांध दी हुई हैं। अब रिव्यू लग रहा है 11 को, पल्ले के निशान वाला। एतराज़ हामिद खान साहब की तकरीर का अगर देखें तो सबसे बड़ा पीटीआई का एतराज़ भी इस वक्त ये है कि ये जाने से पहले और मुसीबतें खड़ी करेंगे। वर्किंग डेज रह गए 11। काजी साहब मजीद कितने जोशो जज्बे से अब इमरान खान को कह लें या पीटीआई को पीछे धकेलने में कामयाब होंगे? सर देखें, स्पीड उनने डबल पकड़ ली हुई है। नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये जो अब की बार हुआ है, तैयब बलोच साहब हैं, वो माइक के बगैर भी आ रहे हैं। तो वो तैयब बलोच साहब है ना, आपको पता है उनका फिर आजकल उनकी गन गरज जो है बहुत ज्यादा है। गो के कुछ लोग ये कहते हैं, हमारे जराए ये दावा करते हैं ये गन गरज जो है ना 15-16 दिनों तक ही रहेगी। बहरहाल इशू ये है सर, देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब तो हुई है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसको हम तकरीबन 15 से 20 दिन पहले तक कह रहे थे कि भाई, हम नहीं, बहुत से लोग कह रहे थे कि ये ख़त्म हो चुकी है। अब अडयाला जेल से भी बड़ी मुतज़ाद किस्म की इतलात आती हैं। इमरान खान साहब जो अडयाला जेल में हैं, इनकारसरेटेड हैं,
انہوں نے پریشان تو کر دیا ہے. اب ان کے حوالے سے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں اور ان ملاقاتوں کو یا ان ملاقاتوں میں جو کچھ ہوا ہے وہ باہر نہ آنے کے لیے ان سے دیگر لوگوں کی ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. تو معاملات تو سر دیکھیں اس طرف جا رہے ہیں کیونکہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن تھی نا جب پروٹیسٹ ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کا 4 تاریخ کو 5 تاریخ کو بڑھتا ہی گیا, یہ ان کے لیے ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن تھی جہاں تک تعلق ہے اس آئینی پیکج کا. ہم جیسے کورٹ رپورٹرز اس کو آئینی پیکج کے ساتھ جوڑتے ہیں مگر اوورآل ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ جو ملکی سینیریو ہے وہ اس میں دیکھ رہے ہیں, اپنی پارٹی کی بقا کو دیکھ رہے ہیں, اپنی ملکی سیاست میں واپسی کو دیکھ رہے ہیں. تو اس میں انہوں نے کافی حد تک جو ان کے مقاصد تھے ان کو حاصل کر لیا اور اس کا کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے جو پیچھے نہیں ہٹے. اگر وہ ہٹ جاتے تو شاید آج وہ اس پوزیشن میں نہ ہوتے جس میں آج وہ آ چکے ہیں. اور پاکستان کی جو اس وقت ہماری چنتخب حکومت ہے وہ جس طرح پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوئی ہے اس آئینی ترمیم کے معاملے پر. دیکھیں نا, اگر آپ یہ جو ذرائع سے خبر آ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات مان لی گئی ہے, اس سے بڑی کیا کامیابی ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ حالات کے اندر. قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ کو معلوم ہے انہوں نے جس طرز پر اپنی عدالت کو 17 ستمبر 2023 سے آج تک چلایا ہے ماشاءاللہ سے ان کی کوئی نظیر نہیں ملتی, ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. اور انہوں نے جس طرح ایک سیاسی جماعت کو معذرت کے ساتھ ٹارگٹ کیا ہے آن دا فیس آف اٹ نظر آتا ہے. 13 جنوری کا فیصلہ ہو, 13 جنوری کے فیصلے کے بعد ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دینا ہو, 8 فروری کے انتخابات ہوں ان کو شفاف قرار دینا ہو, ایک لسٹ گوز آن, بہت لمبی لسٹ ہے. ٹھیک ہے. ابھی 63(1) کا جو آپ نے دیکھا فیصلہ, مطلب یہ تمام وہ باتیں ہیں. ابھی ہم کل پرسوں ہی بیٹھے ہوئے تھے, بات ہو رہی تھی, ہم پر لوگ یہ تنقید کرتے ہیں ہمارے پرانے ٹویٹس نکال کر کہ ہم 63(1) کی ججمنٹ کو پہلے کہا کرتے تھے کہ یہ آئین کو ری رائٹ کر دیا گیا, اور اب جب اس ججمنٹ کو ریورس کیا ہے اسی سپریم کورٹ نے تو ہم پھر اس ریورسل کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. تو بات پھر ہوتی ہے ٹائمنگ کی, جس کی وضاحت کل قاضی فائز صاحب بھی دیتے رہے جی, گو کہ وہ وضاحت اتنی کنونسنگ نہیں ہے کیونکہ اس میں کے ساتھ وضاحت ان کا مکالمہ پورا ہوا. بالکل, لیکن بات یہ ہے ٹائمنگ کی. آپ نے کیوں کر 63(1) کی نظر ثانی درخواست اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی سماعت کے لیے مقرر کرنے کا اور سوچا؟ بینچ 4 رکنی 5 رکنی کمیٹی کے بغیر وہ اتنے سوالات اس پر اٹھا دیے کہ اب جو بھی فیصلہ دیتے وہ کنٹروورشل ہی ہوتا. اور دیکھیں نا, بات یہ ہے, میں ٹائمنگ کی بات تھوڑا سا اگر آپ اجازت دیں, جی, ٹائمنگ کی بات ہم اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ 63(1) کی ججمنٹ یا اس کے اگینسٹ ریویو واز آؤٹ آف, مطلب اب کہہ سکتے ہیں آؤٹ آف سلیبس. ایک چیز آ جاتی ہے نا, جب 12 جولائی کا فیصلہ آتا ہے تمام امیدیں دم توڑ دیتی ہیں. 18 جولائی کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اجلاس میں آپ اچانک سے یہ ریویو لگانے کی کوشش کرتے ہیں. پہلے آپ کوشش کرتے ہیں کہ 12 جولائی کے مختصر فیصلے کے خلاف ریویو لگے, وہ نہیں لگتا تو آپ کہتے ہیں کہ 63(a) والا لگ جائے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ عام ناظرین کو تو شاید معلوم نہیں تھا نا. مسئلہ یہ تھا کہ اگر 63(a) کا ریویو لگ جاتا اور سب کو معلوم ہے, مجھ جیسے بندے کو بھی معلوم ہے, چاہے کوئی بھی بینچ ہو سپریم کورٹ آف پاکستان کا, اس نے اس ججمنٹ کو ریورس ہی کرنا ہے. صحیح, ٹھیک ہے نا. یہ ون آف دوز ججمنٹس ہے نا جس کے بارے میں آپ پہلے سے یہ کہہ سکتے ہیں, یہ رائے قائم کر سکتے ہیں. تو یہ وہ ججمنٹ تھی. تو ہم اس وجہ سے جو نتیجہ ہے یہ تو ہمیں پہلے سے معلوم تھا اس کے مقرر ہونے سے پہلے, لیکن ہمیں یہ سوال ہمارا یہ تھا کہ کیوں کر آپ کو 12 جولائی کے بعد ہی یہ خیال آیا کہ 63(a) کی ججمنٹ کو لگائیں. تو پھر ہم جب تنقید کرتے ہیں تو ہمیں تانا دیا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ ہم بھی تو تنقید کر رہے ہیں گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھ کر, جو ڈاٹس کنیکٹ کرنا ہمارا کام ہے ہم وہ کرتے ہیں اور پھر نتیجہ نکل آتا ہے. اور اب آپ نے دیکھا نتیجہ نکل آیا ہے. آئینی ترمیم, اب دیکھیں سب سے بڑا امتحان تو یہ ہوگا, بھلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے نوٹ دے دیا ہو, بھلے ہی آئینی عدالت کے قیام کے متعلق آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے, مگر سوال یہ اٹھتا ہے مولانا صاحب کی, جہاں تک میں کیونکہ پارلیمانی افیئرس کو اتنا نہیں میں کور کرتا, مولانا صاحب کی رضامندی کے بعد اگر آئینی ترمیم کر لی جاتی ہے پھر بھی نمبرز تو پورے نہیں ہیں جی, ان کو پھر بھی ڈیفیکشن کلاز جو ہے اس کی مدد چاہیے. 2 کو آپ نے ڈی نوٹیفائی کر دیا, 2 بندے اور کم ہو گئے. سر وہ تو چلیں کریں گے, لیکن اگر 63(1) لاگو ہوتی ہے, دیٹ مینس کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے منتخب نمائندوں کو توڑ کر آپ ووٹ لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ہارس ٹریڈنگ کرتے ہیں, فلور کراسنگ کرواتے ہیں, ایک لوٹا کریسی کو آپ فروغ دیتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں آپ آئینی ترمیم کر لیتے ہیں. اور اس دیکھیں نا, میں اس آئینی عدالت کے اوپر کیا بات کروں جو آئینی عدالت لیٹ سے آن دا فیس آف اٹ قائم ہی یا جس کی بنیاد ہی لوٹا کریسی پر ہوگی, اس کی کیا ویلیڈیٹی ہوگی؟ صحیح, مگر اس میں یہاں پر یہ بڑا سوال نہیں ہے کہ وہ آئینی عدالت قیام اس کا کیسے ہوتا ہے, آئینی ترمیم کیسے ہوتی ہے. سوال یہ ہوتا ہے
کہ جسٹس منصور علی شاہ جن کو یہ بتایا جا رہا ہے یا جن کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ بھائی آپ کا نوٹیفیکیشن ہو رہا ہے، آپ اگلے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، کیا وہ چیف جسٹس بننے کے بعد اس آئینی ترمیم کے اوپر خاموشی دھار نہیں ہے؟ اور کیا یہ دھوکہ تو نہیں ہے ابھی انہیں سکون سے بٹھا دینا کہ سرپرائز منصور علی شاہ صاحب کو بھی تو نہیں دیکھیں مل سکتا؟ ہو سکتا ہے، یو نیور نو، کیونکہ اطلاعات تو یہی ہیں کہ ان آج اور دو کل کا کیمپوں دن کی بالکل بات چیت بند ہے، رابطے ختم ہے، جو اندر تقسیم آپ بھی بتاتے رہتے ہیں، ہم بھی پوچھتے رہتے ہیں، پھر اندر کی تقسیم کی وجہ سے بول چال بند ہے، رابطے ججوں کے درمیان ختم۔ یہ نو پیغام جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو دیا جائے کہ آپ جناب تیار رہیں، شیروانی پہن لیں حلف اٹھانے کے لیے، اور آگے حلف لینے والا کوئی بھی نہ ہو۔ دیکھیں میری کرامت بھائی جو انڈرسٹینڈنگ ہے نا منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے، گو کہ ان کا ماضی بھی اتنا کوئی تابناک نہیں ہے، لیکن معذرت کے ساتھ کیونکہ ہم لوگ نا بہت امیدیں باندھ لیتے ہیں، پہلے بھی ہم باندھ کے آج پچھتا رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے یہ اطلاع ضرور ہے کہ ان کے ساتھ بات کرنے کی کوشش ہوئی تھی اور انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ صحیح۔ جب انہوں نے اس وقت انکار کر دیا جب حکومت فل فورس کے ساتھ ان کے اگینسٹ آ رہی تھی، ان کو فارغ کرنے کی کوشش کر رہی تھی، اب یہاں پر اس موقع کے اوپر جب حکومت پچھلے پیروں پر ہے، جب حکومت کو پاکستان تحریک انصاف نے پیچھے دھکیل دیا، اسٹیبلشمنٹ کو پیچھے دھکیل دیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اس سب میں آ کر اگر آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو کوئی پیغام دیا جاتا ہے اور اس پیغام پر اگر قائل ہو جاتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوگا۔ اگر انہوں نے قائل ہونا ہوتا تو وہ پہلے ہی ہو جاتے، اور وہ قائل ہونے کی وجہ کوئی ایز سچ بڑی نہیں تھی، جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ وجہ یہی تھی، وہ نہیں چاہتے کہ وہ کسی کا ایجنڈا ٹو کریں یا وہ کسی کی اگر آج کسی کا احسان لے کر چیف جسٹس کے منصب پر بیٹھ جائیں گے تو کل کو وہ کمپرومائز ہو جائیں گے۔ تو ان کا ماضی جو پیچھے چلتا آ رہا ہے، جو ہم نے دیکھا ان کا ماضی، جو ان کے فیصلے ہیں، کیا جب وہ چیف جسٹس بنیں گے تو ان کا پیچھا بھی کریں گے؟ کیونکہ قاضی صاحب کو پہلے ہم نے جسٹس دیکھا تھا، جو ہی چیف جسٹس بنے تو پھر ہماری آنکھیں کھل گئی بھائی۔ دیکھیں میں ان کے ماضی کے بارے میں جو ہم بات کر رہے ہیں نا، ایز سچ کوئی ایسا کام تو نہیں ہے جو فیصلے کچھ فیصلے ہوتے ہیں نا۔ اب ایک آرمی چیف کی ایکسٹینشن تھی، آپ کو یاد ہوگا جنرل قاضی قمر صاحب جو کا اقبال اپنا کا، ریفرنس۔ بالکل۔ اب جو قاضی صاحب کا ریفرنس تھا اس میں تو انہوں نے جو کیا آج وہ شاید پچھتا بھی رہے ہوں، جیسے کل حامد خان صاحب خوب گرجے خوب برسے، انہوں نے تو کیا کچھ نہیں کہہ دیا جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، اور یہ وہ مال باتیں کہہ دیا۔ دیکھیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں حامد خان صاحب کی جانب سے یہ بات کہہ دینا نا، یہ کوئی معمولی بات دل نہیں ہے، توڑنے والی بات ہے۔ بالکل۔ اب دیکھیں حامد خان صاحب کو چھوڑ دیں، فیصل صدیقی صاحب کو دیکھ لیں، ہی واز دا ون ایز پر مائی انڈرسٹینڈنگ، ہی واز دا فرسٹ ون جس پر قاضی فائز صاحب نے جن کو بتایا تھا کہ ریفرنس کے اگینسٹ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، سب سے پہلا صلاح الدین، صلاح الدین صاحب ان کے وکیل تھے، ہاں فار دیٹ میٹر بابر ستار صاحب بھی وکیل جی، تھے، بالکل ایسے ہی ہے منیر ملک صاحب، یہ جی، تمام وہ لوگ ہیں جو جی، آج قاضی صاحب کے سامنے کھڑے ہمیں ہیں۔ سامنے نظر آتے ہیں، اور وجہ کیا ہے کہ وہ تمام لوگ بھی ڈس اپوائنٹڈ ہیں۔ جیسے آپ لوگ ہمیں چھیڑتے ہیں نا کہ ہم لوگ بڑا کسی زمانے میں چھیڑنا کیا بھائی ہے یار، اتنے بڑے بڑے وکیل، اگر ان کو نہیں سمجھ لگی تو ہمارا کیا قصور ہے بھائی۔ صحیح۔ تو اب وہ جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، ان کے حوالے سے جو بھرم ٹوٹے ہیں بہت سے لوگوں کے، اب لوگ محتاط ہو گئے ہیں، اب لوگ نا زیادہ امیدیں نہیں وابستہ کر رہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں، ان کا بھی بھرم تو ٹوٹا ہے نا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جس طرح انہوں نے بچایا اس وقت، آج ان کے ساتھ وہ کیا کر رہے ہیں، ٹاکنگ ٹاؤنس پر آپ خود بتا رہے ہیں نہیں ہے، میری بھی اطلاع یہی ہے کہ آپس میں ان کی بات چیت ختم ہو چکی ہے جی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی ماضی میں آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا میں بات کر رہا تھا، ریاض حنیف رائی صاحب نے ایک بڑی زبردست قسم کی پٹیشن، زبردست نہیں پر اسرار انداز میں ایک پٹیشن دائر کی، جو بعد ازاں وہ اٹھا لیے گئے، غائب ہو گئے، اور پھر پٹیشن انہوں نے ودرا کر لی۔ کھوسا صاحب ان کو شرارت سوجی، انہوں نے کہا کہ آپ واپس لے لیں، ہم تو اس کو چلائیں گے، اب تو چلائیں گے۔ وہ خیر انہوں نے جو واپس لینے کی درخواست تھی وہ ہاتھ سے لکھ کر دی تھی، مجھے یاد ہے کمرہ عدالت میں بڑا ڈرامہ ہوا تھا اس پر۔ جسٹس کھوسا صاحب نے 3 رکنی بینچ جو تشکیل دیا، اس میں انہوں نے اپنے ساتھ جسٹس منصور علی شاہ کو بٹھایا، اور جسٹس منصور علی شاہ نے اس وقت وہ فیصلہ تحریر کیا تھا جس میں انہوں نے، کیونکہ قانون موجود نہیں تھا آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا، انہوں نے قانون نہ ہوتے ہوئے بھی 6 ماہ کی ان کو ایکسٹینشن دے دی تھی اور حکومت کو کہہ دیا تھا کہ وہ قانون بنا لیں، سازی کر لیں۔ تو اس وقت ایک چیز قانون میں نہیں تھی، آپ نے اس پر فیصلہ دے دیا۔ اب ابھی مطیع اللہ جان صاحب سے ہماری یہی بات ہو رہی تھی، دیکھیں اس وقت قانون میں ایک چیز نہیں ہے، آپ نے اس کو اس کے حوالے سے فیصلہ دے دیا۔ آج آئین میں درج ہے کہ آپ نے چیف جسٹس بننا ہے 26 تاریخ کو، مگر آپ کا نوٹیفیکیشن نہیں ہو رہا، تو
टाइम का सर्कल है ना सर, वापस तो थोड़ा- आता है। जजेस साहिबान को वो अभी हम बात यही कर रहे थे आपस में, प्रेस रूम में बैठे थे, बात ये हो रही थी कि देखें जजेस साहिबान को जब वो फैसला करते हैं ना तो वो उसका असर माजी या हाल पर इतना नहीं होता जितना मुस्तकबिल मुस्तकबिल पर पे होता है। होता है। और कभी कभार फिर ऐसा भी होता है कि वो अपने ही मुस्तकबिल को जो है ना वो रौंद के चला टिक्की जाता है। किसी वास्ते लाई होंदी, पैर अपना आ जाता है। देखें जनाब काजी फाइज साहब सदारती ऑर्डिनेंसेस के ऊपर क्या कहा करते थे, जी, आज उसी पार्लियामेंट को सदारती ताले ऑर्डिनेंस लगा पर दें, बैठे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और दूसरी जानब अगर हम देखें तो काजी साहब अब वाकई रुखसत होने के करीब हैं, तो बल्ले के निशान वाला शकूक व शुबहात के साथ उनकी जानब ये सारी खबरें जो है ना वो लिंक की जा रही हैं। लाइव स्ट्रीम हुआ था केस, अब ये रिव्यू लाइव स्ट्रीम करेंगे नहीं करेंगे, सवालात ये उठ रहे हैं कि वो नहीं करेंगे। आपकी क्या इतलात है? अब देखें वो लाइव स्ट्रीम तो आई गया सब शायद नहीं होगा क्योंकि वो बटन ख़राब हो गया है। लेकिन बात यह है कि काजी साहब ने जो है ना इसमें क्या करना है, कल उन्होंने एक और रिव्यू में अंदाज़ा दे दिया है, इशारा दे दिया है कि भाई क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो पहले ही उन पर अदम एतमाद कर चुकी है, जी, तो उसकी कोशिश यही होगी, अतल इम्कान उनकी कोशिश होगी कि 25 के बाद ही ये रिव्यू भी टेकअप किया जाए जिस बेंच में काजी साहब ना हो। सही। ठीक है, तो वो शायद इसी तरह का कोई मतम नज़र वहाँ पर बयान करें, अदालत के सामने ये कहें कि भाई इस मामले को मौखर किया जाए, इल्तवा की दरख्वास्त आ जाए, कुछ इस तरह की कोशिश होगी, जिस पर काजी फाइज साहब ने गुज़िश्ता रोज़ ही जवाब दे दिया है एक और नज़रसानी की दरख्वास्त में कि भाई नज़रसानी के ऊपर हम जो है ना ज़्यादा वक्त नहीं लगा सकते, हम ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते, समाअत के लिए मुकर्रर करने में गो के हम इंतज़ार कर सकते हैं मगर उसको डिसाइड करने में हम वक्त नहीं लगा सकते और उसमें हम इल्तवा हरगिज़ नहीं देंगे। तो मुमकिन तौर पर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इल्तवा मांगा भी गया तो फैसला 13 जनवरी का बरकरार रखा जाएगा और रिव्यू को खारिज कर दिया जाएगा। और रिटायरमेंट से पहले ये जो काम है ये बड़ा ज़रूरी है, आपको मालूम है उनकी जो उनकी लेगेसी बड़ी ड्यूटियां फिर दो और भी बचती हैं, मखसूस नशिस्तों पर रिव्यू भी रहता है। धांधली वाला पटिशन पड़ी हुई है फरवरी की, उस पर भी रिव्यू रहता है, जिस पर हुकूमत सबसे ज़्यादा तिल मिला रही है कि ये जब आएंगे जस्टिस नहीं, कौन सा रिव्यू आप कह रहे हैं धांधली वाला? 8 फरवरी के इलेक्शंस पर हाँ, उस पर पिटीशन पड़ी है, वो नहीं अभी तक लगाएगी। अगर काजी साहब जाते हुए वो भी कुछ कर जाते हैं तो फिर तो जस्टिस मंसूर साहब के साथ पीछे क्या बचेगा? नहीं, मेरा नहीं ख्याल वो टेकअप करेंगे। हाँ, कर भी सकते मुझे लगता है कि शायद जस्टिस मंसूर अली शाह भी टेकअप ना करें मेरी। अच्छा, क्योंकि ख्वाजा आसिफ की तकरीर आपको याद होगी। नहीं, वो ख्वाजा आसिफ साहब तो सर वो तो अपना नैरेटिव बना रहे हैं ना। मैं तो पहले दिन से कन्विंस्ड हूँ कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से ये जो तासुर कायम किया जा रहा है और बदकिस्मती देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये तासुर कायम कर रही है कि शायद ये उनके जज हैं, जबकि ऐसा है नहीं। मुझे आप एक फैसला बता दें जस्टिस मंसूर अली शाह का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में किया गया हो। आप देख लें 2023 में जब आम इंतखाबात थे पंजाब के अंदर, उस वक्त उनका क्या मतम नज़र था, वो क्या बात कर रहे थे। कैंप दूसरा था। नहीं, कैंप जो भी हो सर, जज तो वही है ना। बात यह है कि आज अगर कैंप बदलते टाइम नहीं लगता, हम भी तो यही करते हैं। नहीं, कैंप बदलता है तो फिर हमें थोड़ा सा आइडिया कुछ रूल्स होते हैं, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हाँ, अनटिल एंड अनलेस आप चीफ जस्टिस बन जाए उसके बाद अगर आपके रूल्स या प्रिंसिपल्स चेंज हो जाएं। काजी साहब ने कभी सोचा था मखसूस नशिस्तों वाले केस में इरफान सादत साहब दूसरे कैंप में बैठे नजर आएंगे? ये पॉसिबल था? सर देखें, ये तो हमें अनएक्सपेक्टेड हुआ था ना, ये तो हमें भी नहीं लगता। तो फिर यहाँ कुछ चेंज होते हुए टाइम लगता है। कन्विंस हो जाते हैं ना जजेस साहबान भी। देखें सर, आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, एक मामूली सी मामूल की बात है ना कि वकला जो हैं वो आर्ग्यूमेंट्स करते हैं जजेस को कन्विंस करने के लिए। अक्सर जजेस कन्विंस हो जाते हैं। मैं इधर तक ही आपको ना छोड़ देता हूँ क्योंकि मामलात और भी संगीन हो सकते थे। चलें अदील, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।